वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम तख्ती नंबर 8 पढ़ेंगे और इसमें हम पढ़ेंगे हरूफ मद्दा का बयान। हरूफ मद्दा कितने होते हैं? हरूफ मद्दा 3 होते हैं। ये हरूफ मद्दा कब हरूफ मद्दा कहलाते हैं? जब अलिफ से पहले ज़बर हो तो हम कहेंगे अलिफ मद्दा, और वाव साकन हो और इससे पहले पेश हो तो हम कहेंगे वाव मद्दा, और या साकन हो और इससे पहले ज़ेर हो तो हम कहेंगे या मद्दा। अलिफ से पहले अलिफ साकन हो और अलिफ से पहले ज़बर हो तो हम कहेंगे अलिफ मद्दा। वाव साकन हो और इससे पहले पेश हो तो हम कहेंगे वाव मद्दा। या साकन हो और इससे पहले ज़ेर हो तो हम कहेंगे या मद्दा। हरूफ मद्दा कितने होते हैं? 3 होते हैं। और हम इनको कितना खींचकर लंबा करके पढ़ते हैं? 1 अलिफ के बराबर। 1 अलिफ की मकदार मद कितनी होती है? 2 हरकत के बराबर। और जब हम अपनी बंद उंगली को दरमियानी रफ्तार से खोलेंगे तो 1 अलिफ की मकदार मद अदा हो जाएगी। आइए हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। बा अलिफ ज़बर बा, बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी, बा बू बी। ता अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती, ता तू ती। सा अलिफ ज़बर सा, सा वाव पेश सू, सा या ज़ेर सी, सा सू सी। हा के बाद अलिफ है, अलिफ साकन है, और अलिफ से पहले कौन सी हरकत आई है? ज़बर आई है, तो हम इसको कहेंगे अलिफ मद्दा। हा अलिफ ज़बर हा। इसी तरह दूसरा लफ्ज़ है हू, वाव साकन है, ये पहली कंडीशन पूरी हो रही है, और वाव साकन से पहले कौन सी हरकत होनी चाहिए? पेश होनी चाहिए, तो हम उसको क्या कहेंगे? वाव मद्दा। तो ये ऐसे ही है, वाव साकन है और इससे पहले पेश है तो ये वाव मद्दा है। हा वाव पेश हू। इसी तरह ही जो लफ्ज़ है इसमें भी या साकन है और इससे पहले कौन सी हरकत आ रही है? ज़ेर आ रही है, तो या साकन और इससे पहले ज़ेर हो तो हम उसको कहेंगे या मद्दा। हा या ज़ेर ही, हा हू ही। खा अलिफ ज़बर खा, खा वाव पेश खू, खा या ज़ेर खी, खा खू खी। रा अलिफ ज़बर रा, रा वाव पेश रू, रा या ज़ेर री, रा रू री। इस रा को हम पुर नहीं पढ़ेंगे, पूरी इस वजह से नहीं पढ़ेंगे, ज़ेर की वजह से। अगर रा के ऊपर ज़बर हो या पेश हो तो हम रा को पुर पढ़ते हैं, और अगर रा के नीचे ज़ेर हो तो हम उस रा को बरीक पढ़ते हैं। इसको बस जस्ट ऐसे पढ़ेंगे, रा या ज़ेर री, रा रू री। ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा वाव पेश ज़ू, ज़ा या ज़ेर ज़ी, ज़ा ज़ू ज़ी। त्वा अलिफ ज़बर त्वा, त्वा वाव पेश तू, त्वा या ज़ेर ती, त्वा तू ती। ज़्वा अलिफ ज़बर ज़्वा, ज़्वा वाव पेश ज़ू, ज़्वा या ज़ेर ज़ी, ज़ा ज़ू ज़ी। फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, फ़ा वाव पेश फ़ू, फ़ा या ज़ेर फ़ी, फ़ा फ़ू फ़ी। हा अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हा या ज़ेर ही, हा हू ही। या अलिफ ज़बर या वाव पेश यू, या ज़ेर यी, या यू यी। हमज़ा अलिफ ज़बर आ, हमज़ा वाव पेश ऊ, हमज़ा या ज़ेर ई, आ ऊ ई। जीम अलिफ ज़बर जा, जीम वाव पेश जू, जीम या ज़ेर जी, जा जू जी। दाल अलिफ ज़बर दा,
دال واو پیش دو، دال یا زیر دی، دا دو دی، زال الف زبر زا، زال واو پیش زو، زال یا زیر زی، زا زو زی، سین الف زبر سا، سین واو پیش سو، سین یا زیر سی، سا سو سی، شین الف زبر شا، شین واو پیش شو، شین یا زیر شی، شا شو شی، صواد الف زبر سوا، صواد واو پیش سو، صواد یا زیر سی، سا سو سی، دواد الف زبر دوا، دواد واو پیش دو، دواد یا زیر دی، دا دو دی، عین الف زبر آ، عین واو پیش عو، عین یا زیر عی، آ عو عی، غین الف زبر غا، غین واو پیش غو، غین یا زیر غی، غا غو غی، قاف الف زبر قا، قاف واو پیش قو، قاف یا زیر قی، قا قو قی، کاف الف زبر کا، کاف واو پیش کو، کاف یا زیر کی، کا کو کی، لام الف زبر لا، لام واو پیش لو، لام یا زیر لی، لا لو لی، میم الف زبر ما، میم واو پیش مو، میم یا زیر می، ما مو می، نون الف زبر نا، نون واو پیش نو، نون یا زیر نی، نا نو نی، واو الف زبر واو، واو واو پیش وو، وا یا زیر وی، وا وو وی۔ آگے ہم پڑھیں گے حروف لین۔ حروف لین کتنے ہوتے ہیں؟ حروف لین 2 ہوتے ہیں۔ کون کون سے ہوتے ہیں؟ واو اور یا۔ لین کا مطلب ہوتا ہے نرمی سے پڑھنا۔ واو لین اور یا لین، یہ 2 حروف جہاں کہیں بھی آئیں گے ہم ان کو نرم پڑھیں گے۔ لین کا مطلب ہے نرمی سے پڑھے جانے والے حروف۔ اس کی بھی 2 شرطیں ہیں کہ اس میں الف نہیں آئے گا۔ اس میں الف مدہ تھا، واو مدہ تھا اور یا مدہ تھا۔ اس میں جسٹ آئے گا واو، واو ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو ہم کہیں گے واو لین، یا ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو ہم کہیں گے یا لین۔ اس میں تو ایسے تھا نا واو مدہ میں، حروف مدہ میں الف ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ، واو ساکن ہو اور اس سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ، یا ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ۔ حروف لین میں جسٹ زبر ہی آئے گا۔ 2 حروف ہوں گے، واو ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو ہم کہیں گے واو لین، یا ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو ہم کہیں گے یا لین۔ اور ان کو ہم کیسے ادا کریں گے؟ نرمی سے، اور ان کو بھی ہم 1 الف کے برابر ہی لمبا کریں گے۔ تا واو زبر تو، تا یا زبر تئی، تو تئی، سا واو زبر سو، سا یا زبر سئی، سو سئی، دال واو زبر دو، دال یا زبر دئی، دو دئی، زال واو زبر زو، زال یا زبر زئی، زو زئی، را وا زبر رو، را یا زبر رئی، رو رئی، زا واو زبر زو، زا یا زبر زئی، زو زئی،
سین واو زبر سو، سین یا زبر سی، سو سی، شین واو زبر شو، شین یا زبر شی، شو شی، صاد واو زبر سو، صاد یا زبر سی، سو سی، دواد واو زبر دو، دواد یا زبر دئی، دو دئی، طوا واو زبر تو، طوا یا زبر تی، تو تی، زوا واو زبر زو، زوا یا زبر زئی، زو زئی، لام واو زبر لو، لام یا زبر لئی، لو لئی، نون واو زبر نو، نون یا زبر نئی، نو نئی، حمزہ واو زبر او، حمزہ یا زبر ای، او ای، با واو زبر بو، با یا زبر بئی، بو بئی، جیم واو زبر جو، جیم یا زبر جئی، جو جئی، ہا واو زبر ہو، ہا یا زبر حی، ہو حی، خوا واو زبر خو، خوا یا زبر خی، خو خی، عین واو زبر او، عین یا زبر عی، او عی، غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، غو غی، فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، فو فی، قاف واو زبر قو، قاف یا زبر قی، قو قی، کاف واو زبر کو، کاف یا زبر کئی، کو کئی، میم واو زبر مو، میم یا زبر مئی، مو مئی، واو واو زبر وو، وا یا زبر وئی، وو وئی، ہا واو زبر ہو، ہا یا زبر ہئی، ہو ہئی، یا واو زبر یو، یا زبر یئی، یو یئی۔ اگر ہم اپنی تجوید میں حروف مدہ اور حروف لین کا خیال رکھیں تو انشاءاللہ ہماری 80% جو تجوید ہوتی ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اوکے، اللہ حافظ۔